अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे। दोस्तों, आज मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। मौलाना सज्जाद नोमानी अल्लाह के बुज़ुर्ग हैं और हमारे इंडिया के फ़िलहाल जो है एक बहुजन समाज जो है एक मोर्चा बना रखा है, उसके अध्यक्ष हैं, उसको चलाने वाले हैं और बड़े ही जो है अल्लाह ने उसको इज़्ज़त दी है, शोहरत दी है। वो एक दफ़ा अमेरिका गए, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर, कॉलेज के अंदर उसको बुलाया गया और वहाँ और भी मज़हब के जो पादरी वगैरह थे, जो है बाबा जी थे या फिर बहुत सारे जो है मज़हबी रहनुमा रहते हैं, उनको बुलाया गया। तो मौलाना सज्जाद नोमानी को जब बोलने का मौका मिला, क्योंकि यूनिवर्सिटी के अंदर लड़के भी होते हैं, लड़कियां भी होती हैं और नौजवान होते हैं अक्सर। तो वहाँ मौलाना सज्जाद नोमानी ने हजरत ने एक बयान किया। वो बयान जो किया, वो जो है औरतों को पर्दे को लेकर किया कि इस्लाम के अंदर पर्दे को एक बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है और औरत की शर्म और हया की सकोटरी सबसे ज़्यादा अगर है तो वो पर्दे के अंदर है। जाहिर सी बात है कि जब कोई जिस्म नहीं देखेगा तो उसकी तरफ गलत चीज़ की जल्द नज़र ही नहीं पड़ेगी, ख़यालात ही नहीं जाएंगे। एक चीज़ सकोटरी के अंदर है, पर्दे के अंदर है, छुपी हुई है, तो उसको पता ही नहीं किया जा सकता कि इसके अंदर गंदम है या जो है चावल है या चीनी है, क्योंकि वो एक उसके अंदर लिफाफे के अंदर बंद है। इसी तरह जब औरत बुरखे के अंदर होती है तो पता नहीं चलता कि खूबसूरत है, बदसूरत है, जवान है या फिर उम्र दराज है। उससे बहुत सारे फायदे हैं। उससे एक फायदा ये भी है कि औरत के पास गहने वगैरह होते हैं, जेवरात होते हैं, तो चाहे कितने ही जेवरात पहने और कहीं जाए, किसी को कोई पता ही नहीं है, उससे भी उसका बड़ा मसला हल हो जाता है। तो हजरत ने वहां बयान जब यूनिवर्सिटी के अंदर किया तो सवाल और जवाब का सिलसिला चालू हुआ। तो हजरत ने जो कि पर्दे के ऊपर बयान किया था, तो एक जो है वहां एक लड़की खड़ी हुई और खड़ी होने के बाद उसने हजरत से कहा कि आप जो है ये किस चीज की तरफ औरतों को धकेल रहे हैं, ये किस चीज की तरफ जो है औरतों को बुला रहे हैं। आपने औरतों के सामने एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी कि एक 50% जो है आपने अपनी आबादी को एक जो है दीवार के पीछे छुपा दिया कि वो ना ही तो घर से बाहर निकल सकती हैं, ना ही वो बाजार जा सकती है, ना ही वो कहीं पार्टी में जा सकती हैं, ना ही वो कहीं शॉपिंग में जा सकती हैं, ना ही वो कहीं जो है कोई फंक्शन में जा सकती हैं। तो ये बहुत सारी बातें उसने जो है बड़े जोर और शोर से बात कही। तो हजरत फरमाते हैं कि मैं उठता और उसकी जो है सवाल का जवाब देता। मुझसे पहले एक लड़की वहां से उठी जो पर्दे के अंदर थी और उसने जो है उसकी बात का जवाब देना चालू किया। वो कहने लगी कि हम जब मैं इस यूनिवर्सिटी के अंदर आई तो मेरा हाल ये था कि मैं जो है शॉर्ट कपड़े पहनती थी और अपने जिस्म की खुल्लम खुल्ला नुमाइशी करती थी और नाइट क्लबों में जाती थी, लड़कों के साथ रात गुजारती थी, दारू पीती थी। कहने का मकसद यह है कि उसने ये बताया कि मेरे अंदर कोई ऐसी अच्छाई नहीं थी और ऐसा कोई गलत काम नहीं था जो मैंने नहीं किया। हुआ यूं कि मेरे साथ एक और लड़की रहती थी, वो मुझसे सीनियर थी, लेकिन रूम इत्तेफाक से मेरा और उसका एक था, एक रूम में रहना, एक साथ जो है उठना बैठना। लेकिन वो मुसलमान थी और वो मुसलमान लड़की इतनी नेक, इतनी बाहया, इतनी गैरतमंद कि वो 5 वक्त नमाज पढ़ती थी और जो है कलाम पाक की तिलावत करती थी और जो है रात में खड़ा होकर तहज्जुद की नमाज पढ़ती थी।
اور بڑے سکون کے ساتھ اپنی زندگی گزارتی تھی، اور میں اس کو دیکھتی تھی کہ وہ کسی لڑکے سے ہاتھ نہیں ملاتی تھی۔ اب اس یونیورسٹی کے اندر کوئی امریکہ کے تو بچے تھے نہیں، پوری دنیا سے، پورے دیش کے جو ہے امیر لوگوں کے وہاں جو ہے لڑکے اور لڑکیاں پڑھ رہی تھی۔ تو جب میں اس کو دیکھتی تو میں کہتی کہ تم کس مٹی کی بنی ہوئی ہو، اور آپ کے چہرے پہ کوئی پریشانی بھی نہیں، کوئی رسوائی بھی نہیں، کوئی مایوسی نہیں۔ ایک میں ہوں، میں دارو بھی پیتی ہوں، اپنی ہر خواہش پوری کرتی ہوں، لڑکوں کے پاس جاتی ہوں اور جو ہے ان کے ساتھ رات گزارتی ہوں، نائٹ کلبوں میں ڈانس کرتی ہوں، اور جو ہے مطلب اچھے کپڑے پہنتی ہوں، ایک آپ کی اس برقعے کے اندر ہی آپ لپٹی رہتی ہو، اور پھر آپ کے چہرے پہ ذرا سی بھی جو ہے کوئی پریشانی نہیں۔ تو اس لڑکی نے کہا کہ دیکھو میری بہن، ہم دو چیزوں سے بنے ہوئے ہیں، ایک انسان کا جسم ہے، وہ مٹی سے بنا ہوا ہے، اور ایک انسان کے اندر روح ہے، وہ آسمان سے آئی ہے، آسمان پہ اللہ نے اس کو بنایا ہے۔ جسم کو مرنے جب انسان مرتا ہے تو جسم کو مٹی کے اندر جانا ہوتا ہے، کیونکہ مٹی میں ہی مل جاتا ہے، لیکن روح آسمان سے آئی ہے تو وہ آسمان پر جاتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ پھر میں اتنا کچھ کرتی ہوں پھر بھی مجھے سکون نہیں رہتا، پھر بھی میں پریشان رہتی ہوں۔ تو اس نے کہا کہ آپ اپنے جسم کو خوش کر رہی ہیں اور روح کو تکلیف دے رہی ہے۔ جب تک روح سکون نہیں ہوگا، اب جب تک آپ جسم کو خوش کرتی رہیں گی تو اس سے یہ ہے کہ آپ کا جو ہے روح خوش نہیں ہوگا۔ پھر وہ لڑکی کہنے لگی، میں نے اس سے کہا کہ اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ وہ کہنے لگی کہ آپ اچھے کام کریں، لڑکوں سے ملنا جھلنا چھوڑیں، اور جو ہے یہ دارو ہے اس کو چھوڑیں، نائٹ کلبوں میں جانا بند کریں۔ اور وہ کہتے کبھی اس نے مجھے اس چیز کے لیے نہیں کہا کہ آپ مسلمان ہو جائیں، آپ کچھ کریں، بس اس نے کچھ اس کو کتابیں دی، اور 6 مہینے اس لڑکی نے ان کتابوں کا مطالبہ کیا۔ مطالبہ کرنے کے بعد وہ کہنے لگی کہ اب مجھے آپ کلمہ پڑھا دیں، اب میں مطمئن ہوں کہ واقعی جو زندگی ہے، وہ آپ جو زندگی گزار رہی ہیں وہی اصل زندگی ہے، ہم تو جو ہے ایک جانور والی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو جب اس لڑکی نے اس کو اس چیز کا جواب دیا، وہ جواب جو جس لڑکی نے سوال کیا تھا اور پھر اس نے جواب دیا، تو جو سوال کرنے والی لڑکی وہ آئی اور آ کر اس سے گلے لگی، اور گلے لگنے کے بعد اس نے کہا کہ میں بھی اس چیز کا مطالبہ کرنا چاہتی ہوں کہ آخر یہ ہے کیا چیز جس کو آپ نے پڑھا، اور آپ بھی اس مطمئن ہو گئی کیونکہ عیسائی تھی۔ تو حضرت وہاں سے وہ میٹنگ اٹینڈ کر کے وہ اپنا جلسہ مکمل کر کے انڈیا واپس آ گئے۔ انڈیا آنے کے بعد 15 دن کے بعد اس کالج کا جو پرنسپل تھا، اس کا جو سب سے بڑا جو ماسٹر تھا، اس کا فون آتا ہے اور وہ کہتا ہے حضرت مبارک ہو آپ کو، جس لڑکی نے آپ سے سوال کیا تھا اب وہ لڑکی ہمارے سامنے بیٹھی ہے اور آپ سے کلمہ پڑھنا چاہتی ہے۔ تو حضرت نے اس کو فون پر کلمہ پڑھایا اور اس مسلمان ہو گئی۔ تو دوستوں، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کسی دوسرے کو خوش کرنے کے لیے اپنی تہذیب کو نہ چھوڑیں، اپنے کلچر کو نہ چھوڑیں، اپنے اسلام کو نہ چھوڑیں، کیونکہ انسان فطرتی ہے، جب تک اس کا مطلب حل ہوتا ہے وہ آپ کو استعمال کرتا رہتا ہے، اور جب اس کا مطلب نکل جاتا ہے تو وہ آپ کو ٹھوکر مار دیتا ہے۔ اسی لیے ہماری ماؤں کو، ہماری بہنوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں ایسا مذہب دیا ہے جو ایک الگ پہچان رکھتا ہے، اور عورت کی سب سے زیادہ عزت کی اور آبرو کی جو ہے سکوٹری دیتا ہے۔ دنیا کے جتنے بھی مذہب ہیں ان کے اندر عورت کی اتنی جو ہے سکوٹری نہیں ہے جتنی اسلام دھرم کے اندر ہے۔ تو دوستوں، اللہ مجھے اور آپ کو صحیح سمجھتا فرمائے۔
اور اللہ تعالی ہمیں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔